अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। सुबहान अल्लाहि व बिहम्दिही सुबहान अल्लाहिल अज़ीम। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मदिन कमा सल्लैता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। अल्लाहुम्मा बारिक अला मुहम्मद व अला आलि मुहम्मद कमा बारकता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। जी दोस्तों, आज 30 जनवरी 2025 जुमेरात का दिन, और सुबह सुबह जब नमाज से कबल हल्की हल्की बारिश शुरू हो जाए तो दिल में हमेशा ख्याल आता है कि आज नमाज के बाद जो सैर है हमारी इज्तिमाई वो कई दफ़ा ऐसे होता है कि जाते जाते हल्की हल्की बारिश नज़र आ रही होती है, और जब हम नमाज पढ़ के दरस के बाद निकलते हैं तो बारिश गायब होती है। हम अपना आराम से 1 घंटा इकट्ठी सैर करते हैं, रास्ते में जा रहे होते हैं, गाड़ियाँ घर पहुँचती हैं और फिर बारिश शुरू हो जाती है। यूँ लगता है जैसे अल्लाह ताला ने ना हमारे लिए बीच में गैप रख दिया कि चलें सैर कर लें। बहरहाल ये है इंसान की सोच। इंसान किसी एक चीज़ को अगर मुस्बत सोचना चाहे, अल्लाह ताला की अनायत देखना चाहे तो उसको मुस्बत सोच लेता है, और अगर इंसान इसको और तरह देखे कि ये तो एक इत्तेफाक हो गया है, बाई चांस ये काम हो सकता है, इसको ऐसे ही बंदा खुदा ताला की तरफ से रहमत की तरफ लेके जा रहा है। बहरहाल ये हर इंसान की जो सोच है उसके साथ इसका ताल्लुक रखता है। आज के दौर में जिसमें से हम गुजर रहे हैं, एक चीज जो सबसे बड़ी कातिल इंसानियत की नहीं, मैं कहूँगा इंसानी रिश्तों की, जितने दुनिया में रिश्ते आप देख पा रहे हैं, रिश्ता माँ बाप का रिश्ता है सबसे प्यारा, माँ का, बाप का, फिर आगे माँ बाप के लिए औलाद का रिश्ता, फिर उसके बाद आप उसके रिश्ते शुरू होते हैं, बहन भाई, मामू, चचा, कुरान में रिश्ते सारे बयान हुए हैं। इन सब का जो सबसे बड़ा जो कातिल है, जो इन रिश्तों का कत्ल कर रहा है, आपको याद होगा कि हमने कुछ ऐसा पहले बड़ा शुरू आता कि घड़ियाँ और बहुत सारी ऐसी चीज़ें जो पहले हुआ करती थी, रेडियो, फिर वो पहले मोटोरोला के मोबाइल होते थे, फिर वो इन सब को ये जो स्मार्टफोन है इसने कत्ल कर दिया, खा गया इनको सबको। आज जितने रिश्ते हैं, तमाम रिश्तों को जो कत्ल करने वाला है वो है सोशल मीडिया का भरमार। आप एक से निकलते हैं, आप दूसरे में दाखिल हो जाते हैं, दूसरे से निकलते हैं, तीसरे में दाखिल हो जाते हैं, उससे जान छुड़ा लें, आगे आपको चौथा खड़ा है वीडियो। मसलन व्हाट्सएप हो गया, ये फेसबुक हो गया, यूट्यूब हो गया, इंस्टाग्राम हो गया, इसके अलावा पता नहीं कितने आहिस्ता याद होते जा रहे हैं। और ये जो इंसान की कैपेसिटी है ना दिमाग की, उस कैपेसिटी के ऊपर जब ये हमलावर हो जाते हैं और अपनी जगड़ में ले लेते हैं, फिर उसको कोई पता नहीं लगता कि मेरा कोई दुनिया में रिश्ता है या मेरा रिश्ता नहीं है। वो इस तरह इसके अंदर मैब हो जाता है। उसकी वजह यह है कि इंसान को जब रिश्तों का जो एक बना हुआ है, जब से ये दुनिया पैदा हुई है, कि जब भी कोई तकलीफ होती है, जब भी कोई किसी किस्म की उसको परेशानी होती है, तो बंदा सबसे पहले, जब आपको पता है बच्चा जब छोटा होता है उसको भूख लगती है, रोता है, माँ को पता चल जाता है कि उसको भूख लगी है, वो उसको दूध देती है। इसी तरह इंसान जब उसको कोई पैसे की कमी होती है तो वो जाता है, जाके अपनी ज़रूरत का ज़्यादा काम ज़्यादा करते हैं। आज के दौर में ये जो सोशल मीडिया के ऊपर मुख्तलिफ फॉर्म्स बने हुए हैं, फेसबुक, यूट्यूब है, इंस्टाग्राम है, और इसके अलावा इस वक्त मेरे ज़हन पे नहीं आ रहे, बहुत ही तरह तरह की चीज़ें बनी हुई हैं जो लोग इस्तेमाल करते हैं, उनको सबको पता है। एक बंदा जब एक दफ़ा इसके अंदर अकाउंट बना लेता है, एक में, पहले उसको पता नहीं, टिकटॉक है सबसे, टिकटॉक ज़हन से बहुत सारे, हम सैर करते हैं ना सुबह, मेरे साथ कई बुजुर्ग हैं,
تو جب بات ہوتی میں ان کو بتاتا ہوں کہ اس طرح، تو وہ کہتے ہیں یار میں تو اس کا پتہ نہیں ہے، ہم تو جانتے ہی نہیں، کبھی سنا ہی نہیں. اور میرے سے سن کے جب وہ ان کو اگلے دن وہ استعمال کیا ہوتا ہے تو وہ پتہ لگ رہا ہوتا ہے ان کی خبروں سے کہ لگ بھگ یہ ٹک ٹاک میں آ گئے ہیں. اب یہ میں نے مثال اس لیے لائیو دی ہے کہ آپ دیکھ لیں اپنی طرف ارد گرد، آپ نظر ڈال لیں یا اپنا جائزہ لے لیں. وہ رشتے جو کسی زمانے میں قدر ہوتی تھی، جن کی ضرورت ہوتی تھی مشکل میں، جن کی انسان مدد کے لیے پکار، اب ان کی ضرورت نہیں رہتی. سب سے بنیادی آپ دیکھ لیں، ماں باپ ہیں، بچے ہیں، اپنے وہ ہینڈی پکڑے ہوئے، جن کو ہینڈی استعمال کرنا آتا ہے، جس کے پاس موبائل ہے وہ سمجھتا ہے کہ میں دنیا میں اس وقت میں ہوں، کوئی مجھے ڈسٹرب نہ کرے. میاں بیوی کا رشتہ ہے، نہ بندے کو اس کی ضرورت ہے نہ اس کو میاں کی ضرورت ہے. دوسروں کی طرف دیکھ لیں، اپنا جائزہ لے لیں. سب کبھی کوئی تکلیف، کوئی ٹینشن، کوئی مسئلہ، چل ہینڈی میں بیٹھ کے آرام سے اپنا ٹائم پاس کرتے رہو. سفر کر رہے ہو، ڈاکٹر کے پاس بیٹھے ہو، کہیں ویٹ کرنا ہے، ہینڈی کھولو، خبریں پڑھو اپنا، اور گھنٹہ 2 گھنٹے کوئی پرابلم ہی کوئی نہیں ہے. پہلے وقت ہوتا تھا کہ انسان کو قدر ہوتی تھی کہ وہ میں لیٹ ہو رہا ہوں، میری ٹرمین اتنے بجے تھی، اب کیوں نہیں آئی پا رہی. اب وہ کہتا ٹھیک ہے. بہرحال یہ تباہی تیزی کے ساتھ پھیلتی جا رہی ہے. اس آگ کی طرح ہے جو وہ لگی تھی ابھی امریکہ میں اور اس نے جلا کے رکھ دی گھر، پھیل رہی ہے اور اس کے رشتے تباہ ہو رہے ہیں. نماز مسجد قریب آ گئی ہے، ذرا اپنا شوق پورا کر لیتے ہیں، باقی پھر انشاءاللہ. صلی اللہ نبی نا صلی اللہ محمد صلی اللہ کریمنا صلی اللہ محمد. اور مسافر راہرو کو اس کا حق دے اور اسراف کسی رنگ میں بھی نہ کرے. اس آیت کی تفسیر جاری ہے. حضرت مسلم معاوض رضی اللہ عنہ اس آیت کی تفسیر کرتے ہوئے فرماتے ہیں مسافروں کا حق اس طرح کہ جب یہ دوسری جگہ کی طرف جاتا ہے تو وہ اس سے حسن سلوک کرتے ہیں. بس دوسرے مقام کے مسافر کی خدمت کرنا اس کا فرض ہے تا حق ضیافت ادا ہوتا رہے. ابن السبیل کے حق کے متعلق حضرت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ جب تم کسی بستی میں جاؤ تو 3 دن تک کی ضیافت کا تم کو حق ہے. صحابہ نے عرض کیا یا رسول اللہ اگر بستی والے نہ دیں؟ فرمایا چھین کر بھی لے سکتے. یہ حکم اس وقت کے لیے ہے جب اسلامی تمدن جاری ہو، کیونکہ ان ایام میں دوسرے لوگ اس سے ضیافت کا حق لے سکیں گے. اس حکم کو اگر دنیا میں جاری کیا جائے تو بہت سی خرابیاں جو ہوٹلوں اور سراؤں کی وجہ سے پیدا ہوئی ہیں دنیا سے دور ہو جائیں، اور غرباء کے لیے بھی دنیا کا سفر جو اعلیٰ تربیت کا ایک ذریعہ ہے آسان ہو جائے گا. مگر افسوس کہ خود مسلمانوں نے بھی اس حکم کو بلا دیا ہے. مسافروں سے حسن سلوک کا یہ عام حکم دنیا سے بہت سے فتنے مٹانے کا موجب ہے، کیونکہ لڑائی جھگڑا منافرت سے پیدا ہوتا ہے. اگر اس طرح مہمان نوازی کا رواج ہو تو منافرت دور ہو اور گاؤں اور ملکوں کے جھگڑے مٹ جائیں. وہ لوگ جو کسی دوسرے ملک کی مہمان نوازی سے فائدہ اٹھا چکے ہوں کبھی بھی جلدی سے ان کے خلاف لڑنے پر آمادہ نہ ہو، سوائے خبیث اغوا کے جو نسبتاً تھوڑی نیز اس حکم سے گاؤں اور قصبوں کے نظام کی بنیاد بھی پڑتی ہے
کیونکہ مہمان نوازی سارے گاؤں پر واجب کی گئی ہے۔ بس اس حکم کو پورا کرنے کے لیے ہر گاؤں والے ایک ایسے نظام کی پابندی پر مجبور ہوں گے جس کے ماتحت سارا گاؤں مہمانوں کی خدمت کر سکے اور یہ نظام ان کے دوسرے کاموں میں بھی مفید ثابت ہوگا۔ لا تبذر پھر فرمایا کہ اوپر کے احکام میں مال کو خرچ کرنے کی جو نصیحت کی گئی ہے، اس کا یہ مطلب نہ سمجھنا چاہیے کہ مال کو لوٹا دینا چاہیے۔ ہم نے انہی اخراجات کا حکم دیا ہے جو ضروری ہے، بے فائدہ مال اٹھانے کا حکم نہیں دیا۔ ابن مسعود کا قول ہے کہ اب التبذیر الانفاق فی غیر حق، یعنی ناجائز خرچ کو تبذیر کرتے ہیں۔ بس اس حکم میں دینی انفاق شامل نہیں۔ دین کی کسی ضرورت کے لیے اگر کوئی اپنا سارا مال بھی خدا کی راہ میں دے دے تو وہ مبذر نہ ہوگا، کیونکہ اس نے بے جا خرچ نہیں کیا۔ قرآن کریم نے فضول خرچی کی دوسری جگہ تشریح یوں فرمائی ہے، والذین اذا انفقوا لم یسرفوا ولم یقتروا وکان بین ذلک قواما، کہ نہ تو اسراف کرنا چاہیے اور نہ کچھ دوسری سے کام لینا چاہیے، مگر میانہ روی اختیار کرنی چاہیے۔ اللہ